प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, PTI पारां ॻाल्हियुनि जे चौथे राउंड में शिरकत खां इनकार करे छॾियो आहे ऐं PTI जे अपोज़िशन जे लीडर ऐं वज़ीर आज़म जे उम्मीदवार उमर अयूब अॼु दावा कई आहे त जेसि ताईं जुडिशल कमीशन जो क़याम जो फ़ैसिलो नथो कयो वञे तेसि ताईं हाणे ॻाल्हियुनि वारे अमल में शिरकत न कंदासीं। ॿिए तरफ़ मुस्लिम लीग नून जे सेनेटर इरफान सिद्दीकी इहा दावा कई आहे त 28 जनवरी ते उहे तहरीरी तौर ते लिखत में जवाबु ॾींदा जेके मुतालबा PTI कमेटी जाॾो रखिया आहिनि। तारीख़ प्रम यूनिवर्सिटी सां हिन ते ॻाल्हाईंदासीं त PTI जेकॾहिं शिरकत खां इनकार पई करे ऐं ॻाल्हियुनि वारो अमल सबूताश पियो थिए त पोइ अल्टरनेट छा आहे ऐं कहिड़ियूं रुकावटूं आहिनि। मिसाल जुडिशल कमीशन जे मुतालबे ते रुकावटूं कहिड़ियूं आहिनि, इन ते ॻाल्हाईंदासीं। इन असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे डॉक्टर शाहिदा रहमानी साहिबा, पाण पीपल्स पार्टी जे मरकज़ी अॻवान आहिनि, क़ौमी असम्बली जी मेंबर आहिनि। ऐं उन सां गॾोगॾु असांखे जॉइन कंदी नुसरत वाहिद साहिबा, पाण तहरीक इंसाफ़ जी मरकज़ी अॻवान आहिनि। ऐं असांखे जॉइन कंदो मुल्क मुमताज़ तर्जुमे निगार, कॉलमिस्ट ऐं कानून तर्जुमे निगार जनाब सलमान आबिद साहब। डॉक्टर शाहिदा रहमानी साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अब तो PTI ने कह दिया कि एक कदम भी आगे नहीं बढ़ेंगे जब तक ये जुडिशल कमीशन का क़याम नहीं करते। 9 मई का वाक़या हो या 26 नवंबर का जो कुछ हुआ, पीपल्स पार्टी कैसे देख रही है? क्या पीपल्स पार्टी भी समझ रही है कि जुडिशल कमीशन का क़याम होना चाहिए, इसमें देर नहीं करनी चाहिए? बहुत शुक्रिया। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जहाँ तक ताल्लुक है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा हर मुज़ाकरात के अमल को मस्बत करार दिया और हमेशा कहा कि जी मुज़ाकरात ही वो वाहिद रास्ता है जिससे तमाम तर मसाइल का हल निकल सकता है। और देर आए दुरुस्त है, हमें और हम आपने देखा जो हुकूमत ने कमेटी बनाई उसमें पीपल्स पार्टी से भी नुमाइंदे थे, उसमें हुकूमती अरकान भी थे और बातचीत चल रही थी। मैं समझती एकदम हाँ लाइन नहीं लेनी चाहिए उमर अयूब साहब को भी। वो भी एक पॉलिटिशियन है, डिफरेंट पार्टीज में अपना अच्छा खासा टाइम गुजारा है, तो उन्हें ये चाहिए कि बजाय लाइन ड्रॉ करने के जो नेक्स्ट मुज़ाकरात है उसमें बैठते, उसमें ये बात बैठ के कहते हैं कि जी हमें फौरी तौर पे जुडिशल कमीशन बनाइए, चौथा हमारा राउंड चलने जा रहा है जी। और आपस में जब तक हम बैठेंगे नहीं, बातचीत नहीं करेंगे, डेडलाइन देने के बाद मुज़ाकरात के अमल को अगर रोक देंगे तो इससे मुल्क को भी नुकसान है, पॉलिटिकल सियासी अदम इस्तेहकाम जो है वो बरकरार रहेगा। और जो एक कौम को खुशखबरी मिली थी, आपने देखा कि इसकी मुज़ाकरात के अमल के बाद स्टॉक एक्सचेंज, मुल्क की मईशत के अंदर काफ़ी बेहतरी पाई जा रही थी। तो इससे मुल्क मैं ये समझती हूँ कि हमें जितने भी सियासी अदम इस्तेहकाम है इनको ख़त्म करके सबसे पहले पाकिस्तान की तरक्की की जानिब गामज़न होना चाहिए। बिल्कुल मुज़ाकरात भी होने चाहिए, मसाइल को भी हल होना चाहिए, जुडिशल कमीशन बनाना उनका मुतालबा है, तो हुकूमत को भी लचक दिखानी चाहिए और इसको फौरी तौर पे इनके मुतालबे को मानना चाहिए। तो शाहिदा साहिबा, आप क्या समझती हैं कि हुकूमत आखिर क्यों इस पर जुडिशल कमीशन के क़याम वाला जो मुतालबा है, अब आप भी मुतालबा कर रही हैं कि इस पर होना चाहिए ताकि पता चले कि 9 मई को एक्चुअली हुआ क्या था। हुकूमत भी दावे कर रही है और PTI भी दावे कर रही है, दोनों तरफ से मुख्तलिफ दावे आ रहे हैं, तो आखिर रुकावट क्या है कि क्यों हुकूमत अब डिले कर रही है? देखिए, हुकूमत संजीदा थी तो मुज़ाकरात के अमल के अंदर उन्होंने बानेहाना अंदाज से वेलकम किया और स्पीकर साहब ने भी अपना मजबूत रोल प्ले किया, हुकूमती अरकान ने भी किया, इरफान सिद्दीकी साहब भी और तमाम अकाबरीन जो हैं वो इस अमल में शरीक हैं। तो मैंने आपसे स्टार्टिंग में भी कहा कि मिल बैठकर बिल्कुल जुडिशल कमीशन बनवाएं या जो भी इनके मुतालबात हैं उसको हुकूमत भी लचक दिखाए, अपोजिशन भी लचक दिखाए, जब भी बात आगे बढ़ती है। तो हुकूमत क्यों नहीं कर रही, अब ये हुकूमती अरकान ही बता सकते हैं कि उस मामले में क्यों देर हो रही है। शाहिदा साहब, अब तो पहले ये तासुर जा रहा था कि PTI जो है वो डिले प्रैक्टिस कर रही है। PTI चाहती है कि ये जो 90 मिलियन पाउंड वाला केस है इसको कहीं से इस पे कोई फैसला आ जाए तो उसके बाद ही बातचीत का अमल शुरू हो, जो आम तासुर ये आ रहा था। फिर वो तहरीरी मुतालबे पे भी हमने देखा कि डिले हुआ, लेकिन फिर उन्होंने बहरहाल तहरीरी मुतालबा भी दे दिए। अब आप क्या समझते हैं कि अगर ये बातचीत का अमल आगे नहीं बढ़ता तो फिर इसका बेनिफिशरी कौन होगा, किसको फ़ायदा होगा कि ये बातचीत से मामला हल ना हो, एक मरतबा फिर मुल्क जो है वो पॉलिटिकली इंतशार के सामने चला जाए? देखिए, वो जो गैर जमहूरी कुव्वतें हैं और जो पाकिस्तान को तरक्की के रास्ते पे गामज़न नहीं देखना चाहती, और आप देख रहे थे कि पाकिस्तान माशी तनज़्ज़ुली का शिकार था, अब जो है वो हालात में बेहतरी आई, तो ये मुल्क दुश्मन कुव्वतों को फ़ायदा होगा
جب پاکستان کی جو ترقی ہے وہ متاثر ہوگی، اور پاکستان کے معاشی ترقی کے اندر جب رکاوٹیں ہوں گی، سیاسی عدم استحکام ہوگا تو معیشت بہتر نہیں ہو سکتی. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت ہم IMF، ورلڈ بینک اور دیگر اداروں کے مقروض ہیں. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم ان تمام مسائل سے نکل کر اپنی معیشت کو فوقیت دیں، پاکستان کی ترقی کو فوقیت دیں، اور اس میں دونوں فریقین کو جو ہے اپنے رویوں میں لچک رکھنی چاہیے. شاہدہ صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ سمجھ رہی ہیں کہ PTI کا جو اسٹینڈ رہا ہے، شروع سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ دو پارٹیوں سے بالکل بات کرنے کو راضی نہیں تھی، اور پھر یہ ان کا جو نیریٹو رہا ہے کہ یہ دونوں جس طرح سے انہوں نے اپنا بیانہ بنایا ہے کہ دونوں چور ہیں، دونوں نے ملک کو لوٹا ہے، اب آپ سمجھ رہی ہیں کہ اس طرح کا بیانیہ ان حالات میں چلنا ممکن ہے؟ اور اس بیانیے نے آپ کی نظر میں کتنا نقصان دیا ہے ہمارے پولیٹیکل کلچر کو؟ دیکھیں، سب سے زیادہ اس بیانیے نے اس ملک کو نقصان دیا ہے، پولیٹیکل کلچر کو دیا ہے، تفریق اور نفرت کی سیاست کو جنم دیا ہے. اور اس وقت جتنا بھی سیاسی عدم استحکام ہے اسی بیانیہ کی وجہ سے ہے کہ ایک شخص نے آیا اور اس نے سب کو چور ڈاکو کہا، خود کو صادق امین ڈکلیئر کرایا، ادارے بھی ساتھ تھے، اس کو جس طریقے سے لایا گیا پوری قوم نے دیکھا. لیکن اس سے کتنا نقصان ہوا اس ملک میں، اس ملک کے کلچر کو، اس ملک کی ثقافت کو، اس ملک کی ویلیوز کو، کہ آپ نے جو کلچر جنم لیا ہے جس میں برداشت نہیں ہے، عدم برداشت کی وجہ سے جو نیا کلچر آیا جس کے اندر کوئی کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، اس سے بڑا نقصان ہوا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح پہلے کہا جاتا تھا کہ یہ سب چور ہیں، لیکن پھر آپ نے نہ صرف اس مینڈیٹ کو جو فارم 45 47 اس کو تسلیم کیا، پھر آپ مذاکرات کے لیے بیٹھے اور مستقل مزاجی کے ساتھ بیٹھے، اور مستقل 3 راؤنڈز ہو چکے تھے. اس کے بعد جو ہے پھر اس طرح کی بات کرنا، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ سیاسی یہ بلوغت نہیں ہے، اس کے اندر جو ہے لچک ہونی چاہیے تاکہ ملک جو ہے اس کی ملک کی سلامتی کے لیے، ملک کی معاشی ترقی کے لیے. شاہدہ صاحب، آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے میں چاہوں گا کہ آپ اس پہ بھی اپنا کمنٹ بھی کریں اور اپنی پارٹی کا موقف بھی ناظرین تک پہنچائیں کہ اب نظر یہ آ رہا ہے کہ آپ کے بغیر تو یہ وفاقی حکومت بھی چلنے والی نہیں ہے، اور پھر پنجاب حکومت میں بھی آپ کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. تو یہ جو اختلاف اب کھل کے سامنے آ رہے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے، کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو اہم معاملات ہیں ان سے مشاورت نہیں کی جا رہی، ان کو آن بورڈ نہیں لیا جا رہا، اور پھر یک طرفہ فیصلے کیے جا رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو بھی حکومتی پالیسیز سے ریزرویشنز ہیں، اور وفاقی حکومت سے بھی اور پنجاب کی حکومت سے بھی؟ جی بالکل، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ لاسٹ ایئر جب بجٹ سیشن تھا اس وقت ہمارے جو تحفظات تھے، حکومت بنتے وقت جو حکومت نے ہم سے وعدے کیے، پرائم منسٹر نے اور PMLN کے لیڈران نے، اس پہ کسی پہ امپلیمنٹ نہیں ہوا. سندھ کے حوالے سے جو سیلاب متاثرین کے حوالے سے جو فنڈ دینا تھا حکومت نے، اس پہ نہیں فنڈ اپنا حصہ ڈالا، اور سندھ حکومت مانگتی رہی. اس کے وعدوں کے باوجود وہ ساری چیزیں نہیں دی گئی. اسی طرح دیگر ڈیولپمنٹ فنڈ میں سندھ سے اور بجٹ بنانے میں ہماری لیڈرشپ سے کسی قسم کی کوئی رائے نہیں لی گئی. اسی طرح پنجاب کے اندر جو ہمارے MPs MNAs ہیں، وہاں پہ MPs ہیں، ان کو کسی قسم کے مشوروں میں رائے میں نہیں لیا جاتا ہے. فیڈرل کے اندر بھی یہی حال ہے، اور نون لیگ جو وعدے کرتی ہے وہ اس کو وفا نہیں کرتی. یہ تو بالکل ہے، اور ہم نے پہلے بھی کہا تھا، ہم نے بجٹ اجلاس کا بھی بائیکاٹ کیا تھا، اور اب بھی ہمارے تمام MPs کو MNAs کو حکومتی وزراء سے، پرائم منسٹر سے جو یہی شکایت ہے کہ جو وعدے کیے تھے انہیں پورے نہیں کیے. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن ہم نے ملک کے حالات کو دیکھتے ہوئے نہ تو کوئی ڈیڈ لائن دی، نہ ہی کوئی اس قسم کی. آپ نے دیکھا کہ سیاسی بلوغت سے کام لیتے ہوئے ہماری لیڈرشپ نے حکومت کو بلیک میل نہیں کیا، لیکن جو ہمارا احتجاج ہے اس کو ہم ریکارڈ کراتے ہیں اور کراتے رہیں گے. شاہدہ صاحب، آپ ذرا اس پہ بھی بات کیجیے گا کہ وفاقی حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جو 6 کینال والا معاملہ ہے سندھو دریا سے، اس پہ پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت سیاست کر رہی ہے. آپ وہاں اسلام آباد میں موجود ہیں، آپ کو کیا پھر پیپلز پارٹی نے کیا اسٹریٹجی بنائی ہے کہ اس 6 کینال کا معاملہ جو ہے آپ کیسے ہینڈل کریں گے، کیسے اٹھائیں گے؟ یہ دیکھیے، وفاق کے اندر ہم نے اس پہ کالنگ اٹینشن بھی موو کیا، ہماری پوری لیڈرشپ نے اس پہ بات بھی کی، تمام پارلیمنٹیرینز اس پر بات کر رہے ہیں، اور یہی طریقہ ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں ان مسائل کو اجاگر کریں
اس پر ڈسکشن ہو, اس پہ بحث ہو, اس پہ ہم انشاءاللہ ارجنٹ موشن بھی ڈالیں گے تاکہ اس کے اوپر کھل کر ایوان کے اندر ہر پارلیمنٹیرین بات کر سکے. لیکن حکومت کا یہ کہنا کہ جی سیریس نہیں ہے, تو سیریس کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ یہ کہ سی ایم سندھ جو ہیں وہ سندھ اسمبلی اس کے خلاف ریزولیشن پاس کر چکی ہے, تمام پارلیمنٹیرین ایم این ایز اس پر یہاں بات کر رہے ہیں. تو اس سے زیادہ آپ اپنی بات کو پارلیمان میں جا کے شکایت کریں. پارلیمان ہی وہ فورم ہے جہاں مسائل حل کیا. تو حکومت کو سنجیدگی دکھانی چاہیے, حکومت کو اتنا بڑا مسئلہ جو کریٹ کیا ہے اس کو حل کرنا چاہیے اور بیٹھنا چاہیے سندھ حکومت کے ساتھ, سندھ کے اراکین کے ساتھ. شاہدہ رحمانی صاحبہ, اگر آپ کے تمام تر جو ریزرویشنز ہیں جو آپ نے یہاں پہ بھی اعتراض اٹھائے ہیں اور پارلیمنٹ میں بھی آپ اٹھا رہی ہیں مختلف فورمز پہ, وہ اگر اسی طرح چلتے رہیں گے تو کیا پیپلز پارٹی کسی اور آپشن پہ بھی غور کرے گی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ سب سے بڑا فورم پارلیمنٹ ہے جہاں پہ آپ نے دیکھا کہ سینٹ میں بھی محترمہ شیری رحمان صاحبہ نے بھی اس مسئلے پہ کافی بات چیت کی ہے اور اس مسئلے کو اٹھایا ہے. مسئلہ نہ صرف اٹھایا جاتا بلکہ حکومت کا کام ہے کہ اس کو حل کریں. اگر حکومت نہیں حل کرتی تو پھر اس کے بعد جو ہے آئندہ کا لاہ عمل جو ہوگا اس پہ سیاسی قیادت بیٹھیں گے, ہماری سی بیٹھے گی, تمام کابرین بیٹھیں گے, اور پھر جو آئندہ جو بھی لاہ عمل ہوگا اس پہ. لیکن ابھی سب سے پہلی چیز ہے کہ ملک میں جو ہمیں درپیش چیلنجز ہیں اس سے ایک طرف ہم نبرد آزما ہیں, تو دوسری طرف اس طرح کے مسائل کو ہم یہی چاہتے ہیں کہ حکومت افہام و تفہیم کے ساتھ بیٹھ کے اس کو حل کرے. شاہدہ صاحب, آپ کی نظر میں وہ کون سے ملک کے اہم ایشوز ہیں جن کو آپ سمجھ رہی ہیں, پیپلز پارٹی سمجھ رہی ہے کہ حکومت کو فوری طور پہ ایڈریس کرنا چاہیے اور اس کا حل نکالنا چاہیے؟ دیکھیں سب سے بڑا مسئلہ تو پانی کا مسئلہ ہے. اسی طرح این ایف سی کا مسئلہ ہے جس کے حوالے سے بار بار کہا جا رہا ہے, نہ تو سی سی آئی کا اجلاس بلایا جا رہا ہے, این ایف سی ایوارڈ کے جو رقم ہے وہ دی جا رہی ہے, نہ ہی سندھ کے حوالے سے پانی کے حوالے سے. سب سے بڑا اس وقت ایشو ہے کیونکہ پانی موت اور زندگی کا تعلق پانی سے ہے, تو پانی جو ہے اس وقت سب سے بڑا برننگ ایشو ہے. اسی طرح ہمارے گیس کے ذخائر ہیں وہ جتنی تیزی کے ساتھ پورے ملک میں استعمال تو کیے جا رہے ہیں لیکن سندھ کا جو حصہ ہے وہ نہیں دیا جا رہا. تو بہت سارے ایشوز ہیں. اور پھر وفاق جو ہے جو اس کا ایز پر پرومس کے ہم جو سیلاب کے بعد تباہی کے علاقے تھے اس میں جو ہم نے کہا تھا چیئرمین صاحب نے کہ ہم انہیں گھر بنا کے دیں گے, ان کو اپنے جو متاثرین ہیں ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں گے. سندھ حکومت اس میں اپنے سے زیادہ حصہ ڈال چکی ہے لیکن وفاق نے جو دینا تھا وہ بھی نہیں دیا. اسی طرح K4 کا منصوبہ دیے, بہت سارے منصوبے ہیں جس کے پر حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ ہم اس میں بجٹ میں قطعی رقم رکھیں گے لیکن نہیں رکھا گیا. سندھ کو ہمیشہ چھوٹے صوبوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے اور یہ ہمارا بار بار احتجاج ہے کہ اس طرح کی چیزوں سے حکومت کو اجتناب کرنا چاہیے. جو آپ وعدہ کرتے ہیں جب بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں نہیں جی اب جو ہے ہم ایسا نہیں کریں گے, انشاءاللہ آپ کے تمام خدشات کو دور کریں گے, آپ کی جتنی بھی شکایت ہے اس کو دور کریں گے, لیکن تھوڑے دن کے بعد پھر وہ ایز اٹ از ہو جاتا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شاہدہ رحمانی صاحب, آپ نے بڑا تفصیلی طور پہ اپنا اور اپنی پارٹی کا موقف دیا اور آپ کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو مذاکرات والا معاملہ ہے اس پہ دونوں طرف سے یعنی حکومت کی طرف سے اور پی ٹی آئی کی دونوں کی طرف سے ابلا چک کا مظاہرہ کرنا چاہیے. پی ٹی آئی نے تحریری طور پہ تو اپنے مطالبات حکومتی کمیٹی کو دیے ہیں, اب حکومت اگر جوڈیشل کمیشن کے قیام میں دیر کرے گی تو پھر یہ ظاہر ہے یہ معاملہ آگے نہیں بڑھیں گے اور حکومت کو بھی اس حوالے سے لچک کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے جو اختلافات نظر آ رہے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان اس پہ بھی آپ نے بڑا کھل کے بات کی کہ جو وعدے کیے گئے اب وہ وفا نہیں ہو رہے ہیں. حکومت یعنی نون لیگ کی حکومت سامنے سے تو ایک وعدے کرتی ہے لیکن جیسے ہی ان کے معاملات صحیح ہو جاتے ہیں یا ان کا کام ہو جاتا ہے یا ان کو سپورٹ پیپلز پارٹی کی حاصل ہو جاتی ہے تو اس کے بعد ان کے جو وعدے ہیں پھر وہ وفا نہیں ہوتے اور یہ نون لیگ کا ایک ٹریک ریکارڈ رہا ہے. اب اس کے باوجود بھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ ساتھ چل سکتے ہیں یا نہیں یہ تو وقت ہی بتائے گا. ہم یہاں پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے نصرت واحد صاحبہ نے. نصرت واحد صاحبہ تحریک انصاف کی مرکزی رہنما ہیں, قومی اسمبلی کی فارمر ممبر ہیں اور اس وقت بہت متحرک ہیں پی ٹی آئی کی سیاست کے حوالے سے. نصرت واحد صاحبہ پروگرام میں خوش آمدید. بہت شکریہ. نصرت واحد صاحبہ کیسے دیکھ رہی ہیں, اب تو عمر ایوب صاحب نے کہہ دیا کہ جب تک جوڈیشل کمیشن کا قیام نہیں لایا جاتا
تب تک بات آگے نہیں بڑھے گی اور ہم جو ہے وہ چوتھے راؤنڈ میں، یعنی جو چوتھا راؤنڈ ہونا ہے حکومت اور پی ٹی آئی کی کمیٹی کے درمیان، اس پہ اب شرکت نہیں کریں گے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ اپنے پروگرام میں مجھے لینے کا۔ دیکھیں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ خان صاحب نے ایک بات کی، عمران خان صاحب ایکس پرائم منسٹر، وہ یہ بات کر چکے ہیں کہ جب تک جوڈیشل کمیشن نہیں بنے گا تب تک ہم بات چیت نہیں کریں گے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے اطلاع ملی تھی کہ حکومت نے 28 تاریخ دے دی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ کیا اس سے پہلے یہ کمیشن بنا رہے ہیں، کیونکہ کمیشن بنانا بے انتہا ضروری ہے۔ دیکھیں 9 مئی اور 26 نومبر کو اس طرح جانے نہیں دیا جا سکتا۔ جو لوگوں کی جانیں گئی ہیں وہ 9 مئی کو بھی بہت سارے لوگ قتل ہوئے ہیں، آپ کو پتہ ہے کس طرح ان کو مارا گیا، شہید کیا گیا، اور کتنے 10,000 سے زیادہ لوگ گرفتار ہوئے، جس میں سے ابھی بھی ایٹ لیسٹ 5,000 لوگ اندر ہیں، اور جس میں ہمارے بزرگ رہنما ڈاکٹر یاسمین 72 سال کی کینسر سروائیور، وہ بھی ابھی تک اندر ہیں۔ اس کے علاوہ سینیٹر چودھری صاحب ہیں، اس کے علاوہ محمود صاحب ہیں، اس کے بعد چیمہ صاحب ہیں جو ایکس گورنر تھے، اور اس کے علاوہ بے انتہا لوگ، یہ تو میں سینئر لوگوں کی بات کر رہی ہوں، جو بچے ہیں اندر جو ابھی تک قید کی صحبتیں بھگت رہے ہیں۔ وہ 9 مئی کو ہم رونا چھوڑیں تو یہ 26 مئی آ جاتی ہے، جس کا پتہ ہی نہیں چلتا کہ کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں، کتنے لوگوں کو مارا گیا ہے، ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے ان کے لیے، جبکہ وہ بیچارے نہتے 3 دن کا سفر کر کے ہاتھ میں یا چنے ہیں یا ایک 2,000 کا موبائل ہے، اور ان بچوں کو ٹارگٹ کر کے جس طرح مارا گیا دن کی روشنی میں۔ میں آپ کو بتاؤں اس دن میں وہیں پہ تھی، میں آلموسٹ 12:30 یا 1 بجے سے میں چائنا چوک پہ تھی، اور پھر اس کے بعد آستے آستے ہم ڈی چوک پہ پہنچے۔ جب ڈی چوک چائنا چوک میں ہی 2 فائرنگ کی آواز آئی تھی، جس میں ایک لڑکا زخمی ہوا تھا اور ایک شاید پتہ نہیں کیا ہوا اس کا، مجھے نہیں پتا۔ اور اس کے بعد 3 بجے کے بعد سے جو فائرنگ شروع ہوئی وہ اتنی تیز تھی کہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ لوگ کر کیا رہے ہیں، سامنے ان کے انسان کھڑے ہیں، بچے کھڑے ہیں، اور میں وہیں این ڈی چوک پہ تھی، اور میں جس طرح چلتی ہوئی جا رہی تھی تو میرے ہسبینڈ پریشان ہو گئے، کہنے لگے تم واپس آؤ۔ میری تو آنکھیں رہ گئی ہیں بالکل، کیونکہ جو آنسو گیس وہ پھینک رہے تھے وہ آنسو گیس نہیں تھی، وہ انتہائی پنجن تھی جو آنکھوں میں چبھ رہی تھی اور سانس لینے اس سے مشکل ہونی تھی، اور فائرنگ اتنی شدید، 4 بچوں کو میرے سامنے اس دن گولیاں لگی ہیں، اور پھر دوسرے گھبرا نہیں رہا تھا کوئی بھی، وہ ان بچوں کو لے کے بھاگ، پہلے تو سمجھ رہے تھے ربر بلٹ سے، ظاہر کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ ٹارگٹ کلنگ اس طرح ہوگی ان کی، لیکن جب دیکھا گرتے ہوئے اور خون، تو پھر وہ لے کے بھاگے ان کو ہاسپٹل۔ وہ بائک سے جو بھاگ رہے تھے وہ ان کو زخمیوں کو لے کے بھاگ رہے تھے۔ پھر اس کے بعد ان لوگوں نے جو کیا ہے اس میں کم از کم 10 12 یا 14 لوگ دن کی روشنی میں مرے، جس کا یہ کہتے ہیں کہ ایکنالج کر لیتے ہیں کہ 10 یا 12 مرے، جو بھی، کیونکہ وہ دن کی روشنی تھی۔ لیکن جب 8 بجے کے بعد انہوں نے مارا ہے، وہ تو بالکل اندھیرا کر کے، حامد میر کا انٹرویو ہے وائس آف امریکہ میں، وہ سن لیں، آپ دیکھ لیں کہ وہ خود بتا رہا ہے کہ کس طرح 8 بجے مجھے آ کے کہا گیا کہ اپنا آفس بند کرے۔ دیکھا یہ تو جیو کا آفس ہے، اس کو کیسے بند کیا جا سکتا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، اس کو بند کرے۔ ٹوٹل ڈارکنس کر کے جو فائرنگ شروع ہوئی ہے، کہتا ہے میں باہر نکلا ہوں تو ایک لڑکا مجھے پانی اور نمک اور پتہ نہیں کیا کیا دے رہا۔ اگلے دن جب میں نے اس کی تصویر دیکھی تو ڈیڈ باڈیز میں وہ بھی شامل تھا۔ میں تو حیران رہ گیا کہ یہ بچہ تو میرے ساتھ تھا۔ تو یہ اس طرح ان لوگوں نے مارا ہے، اور رات کے اندھیرے میں ہی وہ لاشیں جو ہے انہوں نے کنٹینرز میں ڈال دی۔ صبح آپ نے دیکھا ہوگا چیلیں پھر رہی تھی اس کے اوپر۔ جی چیلیں تو پی ٹی آئی کی نہیں تھی، ہم نے تو نہیں چیلوں کو کہا تھا کہ جاؤ تم وہاں چل جاؤ۔ وہ تو یہی ہوتا ہے کہ انسانی گوشت یا خون یا کوئی بدبو کچھ اس طرح کی چیز ہو تو وہ اس کے اوپر آتی ہیں، اور گاڑیاں توڑ کے انہوں نے پیچھے کی طرف جو کھڑی تھی یہ سارے کنٹینر اس میں ڈال دی، اور وہ ہمارے لوگوں کی، پرائیویٹ لوگوں کی، بیچاروں کی اپنی گاڑیاں تھیں یا بائکس تھیں یا جو بھی تھی، کتنا بڑا نقصان اٹھایا ہے کسی کو اندازہ ہے؟ تو یہ لوگ اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں۔ اچھا مسرت صاحب، ایک باکس میں 3 لاشیں تھیں، جب انہوں نے ایک لاش نکال کے دی ہے تو وہ بچہ بتاتا ہے ایک باکس میں 3 لاشیں تھیں۔ اب جو لوگ غائب ہیں ان کا کیا کریں؟ ماں باپ کیا کریں کہ ان کو نہیں پتا کہ ان کے بچے شہید ہو گئے، ان کو نہیں پتا کہ ان کے بچے جیل میں ہیں، ان کو نہیں پتا کہ وہ غائب ہو گئے۔ کم از کم یہ تو کریں، یہ تو بتائیں کہ اتنے لوگ ہمارے پاس ہیں، ان کی لاشیں ہمارے پاس ہیں، یا اتنے۔ اچھا نصرت صاحب ذرا یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کیا سمجھتی ہے کہ سب سے پہلے کس واقعے کی انکوائری بہت ضروری ہے؟ 9 مئی والے واقعے کی بہت ضروری ہے یا 26 نومبر والے واقعے کی بہت ضروری؟ لیکن دونوں بہت ضروری ہیں، اب تو دونوں بہت ضروری ہیں۔ 9 مئی کو بھگتتے بھگتتے ہم لوگ کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ ہر بندے کو 9 مئی میں انہوں نے پکڑ کے جو کیا ہے، آپ کو یاد ہوگا وہ بچہ جو ہینڈی کیپ تھا تھوڑا، اس کو کس طرح ان لوگوں نے مارا ہے، اس کے اوپر سے 3 یا 4 دفعہ وہ لینڈ کروزر گزری ہے کہ اس کے
जिस्मानी अज़ा जो थे वो फिसे हुए थे बिल्कुल, और उसके बाप को प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करने दिया, आईजी पुलिस साहब जब उसके पकड़ के ले गए, तो ये मुझे बताएं उसको कैसे छोड़ा जा सकता है? जी देखिए, शहीदों का जो खून है ना उसको नहीं छोड़ा जा सकता। ये लोग बार बार कहते हैं कि बहुत हो गया डिस्कस, बहुत हो गया डिस्कस, बहुत डिस्कस नहीं हुआ। ये जो खून बहा है इसका जवाब देना पड़ेगा, हर एक को देना पड़ेगा, जिसने हुक्म दिया, जिसने करवाया, जिन्होंने गोली चलाई और जिन्होंने मारा। अच्छा नुसरत उनको साहब, हिसाब देना पड़ेगा। जी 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 नुसरत साहब, आप ज़रा ये बताइएगा कि हुकूमत और राना सनावाला ये दावा कर रहे हैं कि अब तक कोई लिस्ट नहीं दी गई कि ये पता चले कि कारकुन जो हैं कितने, किस जेल में हैं, किस थाने में हैं। ये फ़कत मीडिया तक बात कर रहे हैं पीटीआई, लेकिन ऑन ग्राउंड या कमेटी या कहीं पे जहाँ पे ऑफिशियल देनी चाहिए वहाँ पे दे नहीं रहे और इस पर वो सियासत कर रहे हैं। देखिए, जो बच्चे आए हुए थे और जो बुजुर्ग भी या मेरी उम्र के भी लोग, हम लोग क्या बता के कहते कि हम आ रहे हैं, हमारा नाम लिख लो लिस्ट में? जो लोग वहां से कारवां जब चला है तो उसमें पंजाब के भी थे, उसमें सिंध के भी थे। जब मैं चाइना चौक में खड़ी थी तो हमें 3-4 बल्कि इससे भी ज्यादा 8-10 लोग सिंध की कैबिनेट के नजर आए, कराची की कैबिनेट के नजर आए। फिर वो फहीम खान जो हमारे एमएनए थे वो नजर आए, राजा अजहर नजर आए। तो हमें तो नहीं पता था कि ये लोग वहां पे हैं, लेकिन वो वहां पे थे। तो इसी तरह जो केपी से लोग आए हैं, ये पंजाब से जो बेचारे 2-4 पहुंच सके इतनी रिस्ट्रिक्शंस के बावजूद, तो किसको क्या पता है कि कौन आया हुआ है कौन नहीं आया हुआ? मारे तो आपने, पकड़े तो आपने, आपको पता होना चाहिए ना कि कौन के कहाँ का बंदा है। उनके हाथ सबकी जेबों में शनाख्ती कार्ड होगा, सबकी जेबों में फोन होगा। तो आप बनाए लिस्ट, हमारा काम लिस्ट बनाना। हम सिर्फ एक गैस कर सकते हैं ना कि अच्छा इतने लोग वहां से आए थे, उस शहर से आए थे। अब वहां जाके उस शहर में पूछो कि क्या आपके बच्चे जिंदा वापस चले गए या नहीं गए। यही हम लोग कर सकते हैं ना, इससे ज्यादा तो नहीं कर सकते। आपकी कस्टडी में लाशें भी हैं, अल्लाह माफ करे, आपकी कस्टडी में जेल में बच्चे भी हैं, हमारे लोग भी हैं। आप उनके नाम लिखें, उसकी लिस्ट आप खुद जारी करें कि इतने लोग हमारे पास हैं, ताकि कम से कम माओ को तसल्ली तो हो जाए कि उनके बच्चे जिंदा हैं या उनके बच्चे शहीद हो चुके हैं। अच्छा नुसरत साहब तो ज़रा ये ड्यूटी बताइएगा, हुकूमत जी जी की जिम्मेदारी नहीं। जी जी नुसरत साहब ज़रा ये बताइएगा कि ये जो 9 मई वाले वाक़े में मिलिट्री कोर्ट्स में जिनको सज़ा आई है, क्या पीटीआई उनको ऑन कर रही है कि वो पीटीआई के ही कारकुन हैं, पीटीआई के हमदर्द हैं जिनको सज़ा आई है? हसन न्याजी खान साहब का भांजा है जी क्या हम उसको ऑन नहीं करेंगे? वो वहां से माँ को अपनी कहता है कि मेरी फिक्र नहीं करें आप, इमरान खान के लिए दुआ करें। उसको हम ऑन नहीं करेंगे? और दुनिया में कहाँ पे ऐसा होता है कि सिविलियंस के आर्मी में हो रही हो, मुकदमे चल रहे हो और वहां से सजा मिल रही हो? कहीं नहीं है दुनिया में। ये जिन्होंने ये दी है ना परमिशन, उनका भी अल्लाह पूछेगा उनको, फिर वो देखेंगे अब उनके साथ होता है अशर क्या है। फायजीसा का जिस तरह हो रहा है ना, उससे कहीं ज्यादा बुरा इनका का होगा। नुसरत साहब, आप ज़रा ये बताइएगा कि अगर जुडिशल कमीशन का क़याम नहीं होता या हुकूमत इसको डिले करती है तो फिर पीटीआई के पास क्या ऑप्शंस हैं, किन किन ऑप्शंस पे पीटीआई गौर कर सकती है? देखिए, अदालतों को जहां इन्होंने पहुंचा दिया 26वें आईनी तरमीम के बाद, जी उसके बाद उम्मीद रखना अदालत से कि वो सही फैसला करेंगे, वो एक्चुअली वो फैसला करेंगे जो कि होना चाहिए। जब मंसूर अली शाह को होना चाहिए था चीफ जस्टिस, उनके बजाय किसी और को जो बना दिया या साहब को, तो वो तो फायजीसा के नक्शे कदम पे चल रहे हैं। उम्मीद, लेकिन फिर भी अभी तक यकीन कीजिए, तमाम इन टर्मोइल्स के बावजूद खान साहब, इमरान खान साहब हमेशा ही कहते हैं कि मुझे अदालतों के थ्रू बाहर निकलना है, अदालतें मुझे परमिशन देंगी, अदालतें मुझे बेगुनाह साबित करेंगी तो होगा। 14 साल की सजा उनको दे दी, उनकी बेगम साहिबा को 7 साल की सजा दी। क्यों थी बेगम साहिबा को? उनका कसूर क्या था? सिर्फ ये कि वो उनकी बेगम है, उनसे उनकी शादी हुई है और वो वहां पे सिर्फ ये देखती हैं कि यूनिवर्सिटी का काम ठीक से हो रहा है या नहीं हो रहा। एक पैसे के वो रवादार नहीं है मियां बीवी दोनों। किस चक्कर में उनको सजा दी गई? ये सिर्फ ये कि अवाम को बताएं कि ओह दे आर वेरी करप्ट, डोंट गो फॉर देम। लेकिन होता ये कि उल्टा पड़ता है। ये हर दफा ये देख रहे हैं, इन्होंने हमारी पार्टी डिसॉल्व कर दी, उसका निशान ले लिया। हमें किस किस तरह के निशान दिए कि किसी को आलू मिल रहा है, किसी को बैगन मिल रहा है, किसी को छुरी मिल रही है, किसी को जूता मिल रहा है, और नेशनल असेंबली का कुछ और सूबाई असेंबली का कुछ और, जबकि होता ये कि एक इलाके का एक ही निशान होता है। अच्छा नुसरत साहब, आप कह रही हैं कि जी आप कह रही हैं कि पीटीआई बानी और उनकी बीवी ने 1 टके की भी करप्शन नहीं की, लेकिन अता तारक कह रहे हैं कि ये जो 9 मिलियन वाला
केस का फैसला आया है उसको आलमी मीडिया करप्शन की हेडलाइन के तौर पे उन्होंने चलाया है, तमाम आलमी मीडिया ने उसको ये कहा है कि ये करप्शन है। किस साल में मीडिया ने कह दिया? सारे के सारे यही बात कर रहे हैं कि गलत गलत उनको अरेस्ट किया हुआ है, गलत सजा दी है उनको। और ये होते कौन है कुछ कहने वाले? खुद करप्शन की टोटल पैदावार फॉर्म 47 के। इनकी बात को माननी चाहिए? सुनते कौन है, सुनता कौन है, मुझे बताएं इनकी बात। इनकी शक्लें देख के तो लोग टीवी बंद कर चुके हैं कब का। हर सुना है कि हर आधे घंटे बाद एक आदमी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा होता है या एक औरत प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही होती है। तो कोई नहीं देख रहा टीवी का। आपको पता ही है टीवी देखने की क्या कहाँ से कहाँ रेटिंग चली गई है। इसीलिए तो लोग सोशल मीडिया पे देखते हैं, यूट्यूब देखते हैं, कि वहां कम से कम उनको पता तो चल जाता है कि हाँ ये हो रहा है या वो हो रहा है। नुसरत साहब, अब बिल्कुल लास्ट में बताइएगा कि अब पीटीआई के पास हिकमत अमली क्या होगी कि अगर बानी पीटीआई को सज़ा मिल चुकी है, उनकी बीवी को सज़ा मिल चुकी है, मुज़ाकरात के मामलात आगे नहीं बढ़ रहे, तो फौरी तौर पे पीटीआई के पास पॉलिटिकली ऑप्शंस क्या बचते हैं अब? देखिए, जो सजा हुई है ये आपको पता ही है कि वो हायर कोर्ट्स में जाएगी और वहाँ जिस तरह पहले तमाम सजाओं का हशर हुआ है, इंशाल्लाह इसका भी वही होगा। 3 दिन पहले सजाएं देने का इलेक्शन से यही मतलब था ना कि लोगों को पता चल जाए कि ये बहुत करप्ट है, मॉरली भी, स्पिरिचुअली भी, मजहबी तौर पे भी और पैसे के हिसाब से भी। इसको बिल्कुल वोट नहीं देना। लेकिन आपने देखा उसका नतीजा क्या निकला, एक मिरेकल हुआ। इसी तरह अभी भी जब ये जाएगी हायर कोर्ट्स में तो वहाँ पे सब कुछ डिसॉल्व हो जाएगा और इंशाल्लाह इज्जत के साथ दोनों मियां बीवी अपने घरों को वापस आएंगे इंशाल्लाह। और ये मुज़ाकरात वाले मामले में अगर डेडलॉक आ जाती है, आगे नहीं बढ़ते, तो फिर क्या पीटीआई क्या खामोश होकर बैठेगी? पीटीआई वेट करेगी कि सूरत हाल कोई तब्दील हो, या पीटीआई भी अपना एक लाए अमल जोड़े? 8 फरवरी का तो खान साहब ने कहा है ना प्रोटेस्ट करना है, तो उसके बाद देखेंगे क्या करना है। क्योंकि हम लोग तो टोटल उम्मीद हमारी यही है कि अदालतें हमें रेस्क्यू करेंगी इस तमाम करप्ट निज़ाम से। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया नुसरत वाहिद साहिबा, डॉक्टर शाहिदा रहमानी साहब, आप दोनों मौजूद शख्सियत का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, वहाँ पीटीआई ऐं पीपल्स पार्टी जो मौक़िफ़ ॿुधो, हुकूमत ऐं पीटीआई जे विच में जेको चौथो राउंड थियणो हो ॻाल्हियुनि वारो, उहो हाणे पीटीआई जे अॻुवाननि मूजिबि त ओसिताईं न थी सघंदो। उन में ओसिताईं उहो शिरकत न करे सघंदा जेसिताईं उन्हनि जो जेको पहिरियों मुतालबो हो त 9 मई ऐं 26 नवंबर जे वाक़िअनि जी जुडिशल कमीशन जोड़ी वञे। जुडिशल कमीशन जे क़याम खां पोइ ही मामला अॻिते वधंदा ऐं जुडिशल कमीशन जे क़याम में ख़बर पवंदी त 9 मई वारे वाक़िए में असल में थियो छा हो, उन जा मास्टर माइंड केरु हुया, ऐं 26 नवंबर ते जेको थियो बकौल पीटीआई जे चेयरमैन जे त 12 उन्हनि जा कारकुन जेके आहिनि उहे उन में शहीद थिया आहिनि। हाणे उनजी बि इंक्वायरी थियणु घुरिजे ऐं 9 मई वारे वाक़िए जी बि इंक्वायरी थियणु घुरिजे, ऐं इहा इंक्वायरी कंदी जुडिशल कमीशन। जुडिशल कमीशन जो क़याम कॾहिं थो थिए ऐं हीअ ॻाल्हियुनि वारो मामिलो अॻिते वधे थो पियो या हिकु दफ़ो ॿीहर डेडलॉक जो शिकार थो थिए, इहो त वक़्तु ॿुधाईंदो। हिते प्रोग्राम जो पुॼाणी थो पहुचे। असद मुमताज़ खे ॾींदा इजाज़त। सदाईं गॾु।